وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ارفع درجات أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اے کریم، اپنے کرم کے وسیلے سے، اپنے حبیب کی رحمت کے صدقے، ان کی آل ان کے اصحاب کی عزت اور عظمت کے صدقے، ہمارا بیٹھنا، پڑھنا، ذکر اذکار کرنا سب قبول فرما. تلاوت، نعت، استاد العلماء حضرت علامہ قاری محمد جمال قادری صاحب دامت برکات اللہ، واز فرمایا، نصیحتیں کی، اللہ سب قبول فرما. 75 قرآن مجید کا ثواب، 500 مرتبہ سورہ یاسین، 300 مرتبہ سورہ مزمل، 500 مرتبہ سورۃ الملک، 400 مرتبہ سورۃ الرحمن، 500 مرتبہ عہد نامہ، 500 مرتبہ درود داد، 1000 دفعہ سورۃ الاخلاص، 500 دفعہ سورۃ الواقع، سورہ واقعہ 125,000 درود پاک، 125,000 کلمہ شریف. اس کے علاوہ گھر میں ماؤں بہنوں بیٹیوں نے جو ذکر کیا، تلاوت کی، کھانا پانی پھل جو بھی تیری راہ میں خیرات کیا، قبول فرما. اس کا اجر ثواب اپنی شان کے مطابق عطا فرما، اپنی شان کے مطابق عطا فرما. مرتوں کے حال کو نہ دیکھ، اے کریم اپنے کرم کے لائق عطا فرما. وہ اجر و ثواب ہم اپنے پیارے آقا و مولا سید المرسلین رحمت للعالمین مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آپ کے طفیل آدم علیہ السلام سے لے کر آپ تک جتنے انبیاء علیہ السلام تشریف لائے، سب کو ہدیہ کیا، قبول فرما. آپ کے اہل بیت کو، پنجتن پاک کو، ازواج مطہرات کو، آپ کے تمام اصحاب کو، آپ کی امت کے اور پہلی امتوں کے سب ایمان والے مرد عورتوں کو، بچوں، جوانوں، بوڑھوں کو، عورتوں کو اصال ثواب کیا، قبول فرما. خصوص بالخصوص ہمارے بھائی محمد افضل اشرف مرحوم کی روح کو اصال ثواب کیا، ان کے بابا جان چودھری محمد اشرف صاحب کی روح کو اصال ثواب، ہمارے بھائی رانا آفتاب احمد خان قادری کی روح کو اصال ثواب. اے اللہ سب کی مغفرت فرما. جتنے دعا کے لیے ہاتھ اٹھے ہوئے، ان میں سے جس جس کے والدین دونوں یا ایک دنیا سے پردہ فرما دیں، گھر والے، اولاد، سب ایمان والوں کو ثواب ہو. ہمارے بھائی محمد افضل کی کامل مغفرت فرما، بخشش فرما، جوار رحمت میں جگہ عطا. تو نے انہیں پیدا کیا تو مفت میں پیدا کیا، اور جو زندگی دی وہ بھی مفت میں دی، جو رزق دیا اور عزت دی وہ بھی بغیر معاوضے کے دی، اب اس کو مفت میں بخش دی، بغیر معاوضے کے اسے جنت عطا فرما، بے حساب اس کی مغفرت فرما، اس کی قبر کی، برزخ کی منزل آسان. اے پروردگار، اگر دعا مانگنے والے کو تو دیکھے تو پھر بہت مشکل ہے. میرے حال کو نہ دے، اس مجمع میں تیرے کتنے نیک بندے بیٹھے، سینکڑوں قرآن کے حافظ، سید زادے، علماء اور تیرے حبیب سے پیار کرنے والے لوگ، ان کی آل سے پیار کرنے والے لوگ، ان کے اصحاب سے پیار کرنے والے لوگ، اے اللہ اپنے پیاروں کی وجہ سے مجھ گناہگار کی دعا منگائی، قبول فرما، قبول فرما، حضور کی دعا کے صدقے دعا کو قبول فرما.
اے اللہ ان کو قیامت کے دن حضور کی شفاعت عطا فرما، آپ کے مبارک ہاتھوں سے کوثر کا جام نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو اس دن کی تیاری کی توفیق عطا، اے اللہ جس گھر میں فوت گئی ہوئی اس گھر کی خیر فرما، ان کے بوڑھے بچے جوان سب کی حفاظت فرما، اے اللہ سب کی حفاظت فرما، اے اللہ سب پر اپنا کرم و فضل کر، تو نے جوان بیٹا لے لیا اور وہ تیری رضا پہ راضی بیٹھے، کوئی شکوہ نہیں ہے، کوئی گلہ نہیں ہے، تیری رضا پہ راضی ہے مالک، جو تو اپنی رضا پہ راضی رہنے والوں کو اجر دیتا ہے تو اجر ان کو بھی عطا فرما، وہ اجر ان کو بھی عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم اهدنا على الاسلام وامتنا على الايمان، صلى الله تعالى على خير خلقه.